Assalamu alaikum wa rahmatullah. Namaz course ki video number 13 ke saath aaj main aap logon ki khidmat mein hazir hoon. Isse qabl pichli videos mein humne mukammal namaz, duae qunut, ayatul kursi aur suratul kafirun se lekar suratul nas tak in tamam ko humne sahi talaffuzat ke saath padhna sikha tha. اور ان میں جو بعض لوگ الفاظ کی تلفظات کی غلطیاں کر جاتے ہیں جو کہ نہیں کرنی چاہیے وہ غلطیاں بھی ہم نے آپ کو بتائی تھی امید کرتا ہوں ان ویڈیوز سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا اگر یہ تمام ویڈیوز نماز کورس کی آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کے پلے لسٹ میں جا کر نماز کورس ود تجوید کے نام سے وہاں پر یہ تمام ویڈیوز بآسانی آپ واچ کر سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں اور اپنی نماز کی غلطیاں درست کر سکتے ہیں آج یہ نماز کورس کی ویڈیو نمبر 13 ہے اس میں ہم سورۃ الکوثر کو صحیح تلفظات کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے اور اس میں جو بعض لوگ الفاظ کی تلفظات کی غلطیاں کر جاتے ہیں جو کہ نہیں کرنی چاہیے وہ غلطیاں بھی میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ عز و جل نماز کورس کا ہمارا یہ سلسلہ جاری رہے گا اور قرآن مجید کی جو آخری 10 سورتیں ہیں ان کو ہم صحیح تلفظات کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے کیونکہ نماز میں زیادہ تر لوگ انہی صورتوں کی تلاوت کرتے ہیں تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم صحیح طریقے سے نماز ادا کرنا سیکھ جائیں تو چلیے آج کا سبق سٹارٹ کرتے ہیں آپ کی سکرین پر آپ کو سورۃ الکوثر نظر آ رہی ہوگی پہلے میں آپ کے سامنے لفظ بہ لفظ پڑھوں گا اس کے بعد پھر مکمل صورت بسم اللہ الرحمن الرحیم إنا أعطينا إنا أعطينا بعض لوگ اس لفظ کو آتوئنا پڑھتے ہیں یعنی عین نہیں پڑھتے یہ غلط ہے آتوئنا یہ غلط ہے صحیح کیا ہے إنا أعطينا أعطينا كالكوثر كالكوثر إنا أعطينا كالكوثر كالكوثر فصل لي ربك فصل لي ربك بعض لوگ اس لفظ کو فصل لے لے رب کا رب پڑھتے ہیں رب نہیں ربی پڑھیں گے اس کو فصل لی لی فصل لے لے بھی غلط ہے فصل لی لی ربك فصل لی لی ربك وانحر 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 فصل لی لی ربك وانحر وانحر إن شانئ إن شانئ بعض لوگ اسے شانئ پڑھتے ہیں یعنی نون کے بعد یا پڑھتے ہیں یہ غلط ہے نون کے بعد یا نہیں ہے حمزہ پڑھیں گے یہاں پر حمزہ ہے نون زیر نی حمزہ زبر آ شانئ شانئ یہ غلط ہے اگر آپ یہاں پر یا پڑھ جاتے ہیں تو شانیا یہ غلط ہے ان شانیا شانیا ان شانیا کہوان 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 ابتر ابتر ان شانیا كهو الأبتر أبتر إن شانئ كهو الأبتر أبتر یہ میں نے آپ کے سامنے لفظ بہ لفظ پڑھی ہے اب میں آپ کے سامنے مکمل صورت پڑھتا ہوں آپ توجہ سے سنیے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن
شانئك هو الأبتر. دوبارہ پڑھتا ہوں میں. إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرُ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. یہ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے سورة الكوثر کو صحیح تلفظات کے ساتھ پڑھنا سیکھا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اس کلپ کو شیئر کریں. اگر آپ کے شیئر کرنے سے کوئی ایک شخص بھی اپنی غلطی درست کر لیتا ہے تو یہ آپ کے لیے اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. مجھے رکھیے گا دعاوں میں یاد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.